اللہ نے بخشا جنہیں نورانی خزانہ. ایک میں نہیں کہتا ہوں یہ کہتا ہے زمانہ. اللہ نے بخشا جنہیں نورانی خزانہ. ہوتے نہ محمد تو کہاں ہوتا ٹھکانہ. قربان میری جان محمد کے نام پر. قربان میری جان محمد کے نام پر. مرتا ہے مسلمان مرتا ہے مسلمان محمد کے نام پر. قربان میری جان محمد کے نام پر. قربان میری